بسم اللہ الرحمن الرحیم. انما یرید اللہ لیذبکم ان کو رسول اللہ بیعت یطاہرکم تطہیرہ. انگنت درود و سلام و محمد علی محمد کی ذات پہ. قاری نے زنجانی جنتری بارہ امامیہ آئینہ قسمت البرونی تقیم اور خاندان زنجانی سے جو عقیدت رکھنے والے دوست ہیں ان کے لیے ایک تو خوشخبری ہے کہ میں گزشتہ دنوں شہزادہ حافظ سید محسن علی زنجانی بیٹے کی رسم نکاح کے لیے سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں حاضر تھا اور 9 رمضان کو حرم مدینہ میں شہزادہ محسن زنجانی کا نکاح ہم نے کیا. وہ پاکستان کی ایک معروف شخصیت جو 70 سال سے وہاں مقیم ہے, صوفی نذیر احمد کے نام سے لوگوں نے جانتے ہیں, اور پاکستان کی بہت ساری سیاسی اور فیملیز ان کے عقیدت مند ہیں جو ان کے پاس حاضری کے لیے آتے رہتے ہیں. ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ 27 سال انہوں نے اپنے ہاتھ سے سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پہ جھاڑو دیا. وہ اپنے آپ کو حضور کا جھاڑو کش کہتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں, اور 70 سال ہو گئے انہیں ان کا قیام ہے وہاں پہ نا. ایسے سچے عاشق رسول ہیں کہ ایسے شخص کی زیارت کرنا بھی میں سمجھتا ہوں باعث برکت ہے. اور میں جب گیا تو مجھے انہوں نے اپنے گھر دعوت دی, بیٹے اور میری بہو کو دعائیں دینے کے لیے اپنے گھر بلایا. میں اپنی فیملی کے ساتھ گیا تو ان سے کچھ ایسی غیر رسمی گفتگو ہوئی, وہ اتنی دلچسپ گفتگو ہے کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ کب سے یہاں پہ کیا ہیں. تو وہ ان کے بیٹے نے اتفاقاً ریکارڈ کر لی, تو مجھے ان کی سادگی محبت پیار اور عشق رسول اتنا اچھا لگا کہ میں نے سوچا کہ کیوں نہ میں اس گفتگو کو ان کے عقیدت مندوں کے لیے عام کر دوں تاکہ لوگ ایک سچے عاشق رسول کا چہرہ مبارک کی بھی زیارت کر سکیں کہ لوگ کیسے کیسے عاشق رسول ہیں جو مسلسل 70 سال سے ہیں. تو ان سے جو میری گفتگو ہوئی آپ انہی کی زبانی سنیں, میں آپ کو ہدیہ کرتا ہوں آپ سنیں. اور جب بھی کبھی جائیں تو ان کا وہاں پہ اگر ملاقات ہو تو ضرور ان کی زیارت کریں. ایسے سچے عاشق رسول کی زیارت کرنا بھی ایک باعث برکت ہے. میری ڈھیروں دعائیں جو لوگ اس کلپ کو سنیں اور اپنی مجھے رائے سے بھی دیں تاکہ میں آئندہ بھی ایسی روحانی شخصیات کو آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر سکوں. دعا کو سید انتظار حسین شاہ زندہ. جی صاحب, آپ کس سال میں پہلے دن داخل ہوا؟ یہ کتنی پرانی بات ہے, ابھی 70 سال. 70 سال تو میں سلام واپس کیا, میں ہوش میں نہیں تھا. تو ایک سندھی آئے میرے پاس, جھاڑو اس کے ہاتھ میں تھا. تو کہا آپ پاکستانی ہیں؟ میں ہاں میں ابھی آیا ہوں پہلی دفعہ, سلام پڑھا ہے. بولا یہ میرا جھاڑو لو. اچھا اللہ اکبر. میرا پہلے ارادہ تھا نہ مجھے, میں جھاڑو دوں, میں شادی بازی نہیں کروں گا, میں ادھر رہوں گا. اچھا پہلے دن مجھے باہر جھاڑو مل گیا. اچھا وہ جھاڑو بناتا تھا آدمی کے, سب جھاڑو 300 آدمی کا ہے ان کے سب کا, جس کا خراب ہو جائے وہ بڑھائے. پھر اس نے مجھے جھاڑو سکھا دیا. پھر اپنی اس کی کوٹھی تھی حرم میں, باب عمر کے ساتھ ہے دیوار میں کوٹھی ہے, بڑی دیوار ہے. تو مجھے وہ کوٹھی دے دی, جھاڑو مشینیں بنانے والی سب کچھ مجھے دے دیا. اسی پہلے دن سے مجھے مل گیا اللہ کا فضل. پھر میں سوتا کہا تھا باب جبرائیل کی چکھاٹ پہ. اچھا اللہ ہمیشہ رات دن. اس وقت 70 سال پہلے کیا پوزیشن تھی اس کی, حرم کی؟ نہ بجلی نہ پانی کچھ بھی نہیں تھا. اچھا ہاں, وہ فانوس بالتے تھے لائٹ والا, فانوس جلاتے تھے. ہاں تو میں شاید یہ چھوٹا تھا, رات کو گئے بکری اتنی آ جاتی تھی باہر حرم کے, کتے بگیا لومبا. اچھا میں سید احمد سے پوچھا, میں نے سیدھی یہ بگیا میں بکری کھاتے ہیں ادھر کچھ نہیں کہتے. بولا کیا آپ سمجھتے ہمارا نبی ہے؟ یہ سب کا نبی ہے, سب پوچھانتے ہیں, کوئی اذیت نہیں ملی کسی کو. اس وقت کون تھا رولر, کون تھا بادشاہ, کون تھا اس وقت؟
کوئی میں داخل ہوا نا اس کے بعد کچھ دن کے بعد پھر سعود بیٹھا. اچھا شاہ سعود آیا اس کے بعد؟ سعود کے بعد اس وقت اس کی عباسیوں کی حکومت تھی اس وقت نا ترکی کی نا ملک عبدالعزیز ملک عبدالعزیز کی حکومت. ہاں ہم لوگ جب بحرین میں آئے نا سنا ادھر جو ملک عبدالعزیز فوت ہوا ہے. اچھا ملک عبدالعزیز کوئی بات چاہیے تھا ہم داخل ہوئے کچھ دن کے بعد کافی پھر ملک سعود بیٹھا. نہیں نہیں کوئی نہیں اللہ پاک آپ کو صحت دے اللہ آپ کو صحت و سلامتی دے لمبی عمر دے. جی جی بالکل جی آپ بندہ بنا کے دیکھے ہیں یہ بچی نے بنایا. اچھا ٹھیک ہے بیٹی کو ماشاء اللہ بڑی زبردست بنائی چاہیے الائچی بھی ڈالی ہے اس میں. الائچی کا بیٹا ہے عائشہ بی بی بناتی ہے باقی عائشہ ہماری رہ گئی دعا کر میں ہاتھ کھڑے کرے اس کے لیے اس کا معاملہ آ جائے. اس نے کس کے لیے سال ہوئے بیٹی عائشہ کی بات کرتے ہیں ان کا معاملہ بن جائے شادی ہو جائے. اچھا بہت ہے محمد والے محمد بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان کے گھر والا جو جدہ میں رہتا ہے اچھا بچے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ان انزلنا فی لیلۃ القدر و ما ادراک ما لیلۃ القدر خیر من الف شهر تنزل الملائکۃ فی باذن ربکم کل یوم سلام علیہ وسلم سلام علیہ وسلم بار الہ مقرب جو فرشتے ہیں اسرائیل اسرافیل میکائیل اسرائیل بار الہ اور جتنے بھی نیک فرشتے ہیں بار الہ صوفی صاحب کی صاحبزادی عائشہ بی بی ان کی اچھی جگہ نصیب کشائی فرما اچھی مل گئی جگہ. اچھا مل گئی معاف کا ہو جائے ملک سے باری تعالیٰ صوفی صاحب جو فرما رہے ہیں اپنی اولاد کے لیے بچی کے لیے عائشہ کے لیے ایوب کا بھی ہو جائے ہمارا بیٹا ماشاءاللہ. ایک ہفتہ میں نے صوفے پہ افطاری کی ہے محمد نے اور ایوب نے ماشاءاللہ ایوب سفرے پہ عمر ماشاء اللہ اللہ گھر دے دے ان شاء اللہ. وہاں پہ بلکہ آپ کا پوتا تھا حمزہ بھی تھا بڑا پیارا میرے پوتے کی طرح تھا باری تعالیٰ اس کو بھی لمبی عمر عطا فرما باری تعالیٰ نے کوئی غم نہ دے باری تعالیٰ سے اولاد مال کا شکر عطا فرما اور باری تعالیٰ نے مملکت خدا دادی اسلامی جمہوریہ سعودی عربیہ میں باری تعالیٰ اسلامی جمہوریہ تو نہیں بھارت کنگ حکومت ہے رولر ہے یہاں پہ باری تعالیٰ یہ یہاں پہ 77 سال سے یہاں پہ مقیم ہے باری تعالیٰ کی جو نیک معصوم عادت ہے نہیں یہاں کی شریعت عطا ہو مملکت عطا ہو. ویسے تو یہ محبوب خدا کے محبوب کے بھی آگے محبوب ہے. اور صوفی صاحب نے مجھے ابھی کچھ بتایا ہے کہ خواب میں کئی دفعہ سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کرتا ہے مجھے دکھاتا ہے زیارت نصیب ہوئی بلکہ صوفی صاحب نے بتایا کہ باتیں ہوئی دعوت کی کھانا بنا کے ان کو کھلایا سرکار کو اور میں نے بزرگوں سے سنا فرمانے رسول ہے سرکار دو عالم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ شیطان مردود جو ہے میرے میرا روح انتظار کرتا ہے جس کسی نے بھی مجھے خواب میں دیکھا اس نے مجھے ہی دیکھا اور کیونکہ اس نے میری ہی زیارت کی اور جیسے اذان ابھی ماشاء اللہ احمد نے سنائی ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ تو یہ سیگا ہے کہ مجھے صحت کے لیے بھی مانگے صحت کاملہ عبادت کا صحت بھی مل جائے گا کہ محمد اللہ کے رسول ہیں یہ سیگا پڑھا جاتا ہے تو وہ حاضر اور ناظر ہے ہماری ہر حرکت کو دیکھتے ہیں. جو لوگ آتے ہیں حرم میں سے گزارش ہے کہ بڑے ادب احترام سے آئے تھے وہاں پہ ملائکہ اور نیک روح میں اور بے شمار وہاں پہ ملائکہ کی آمد ہوتی ہے بڑی طرح صحت و تندرستی عطا فرمائے میری صحت کی دعا مانگے بڑی طرح اللہ تعالیٰ صوفی صاحب اللہ مجھے شفا دے درد آتا ہے مجھے اللہ پاک جتنی بھی اللہ تعالیٰ زندگی دے باری تعالیٰ صحت و سلامتی رب مسانی شیطان و مصیب و عذاب آمین. صوفی صاحب میں چاہوں گا کہ آج کل پاکستان کے جو حالات ہیں سیاسی طور پہ اور دشمن بڑے گھیرا ہوئے انہوں نے اللہ غیب سے مدد فرمائے امریکہ نے ہندوستان نے اسرائیل نے اور جو دہشت گرد ہیں ان کے لیے آپ صوفی صاحب دعا فرمائیں کہ پاکستان کی بھی خیر ہو پاکستان مسلمانوں کی خیر ہو جو بہن بھائی رہتے ہیں ان کی بھی پاکستان میں خیر ہو
پاکستان میں صالحین حاکم دیں جو اہل صالح ہو قرآن پہ چلے، الہل عالمین وہ دینا جو اپنے تیرے حبیب سے محمد تیرے اہل بیت سے تمام صالحین لوگوں سے، الہل عالمین آپ کریم رحیم حضرت کو لمبی عمر دے صحت کے ساتھ، ہزار امین ہمارے لیے فخر بیٹھا ہوا ہے ادھر، ان کو محفوظ رکھے، ان کے بچوں کو، ان کو لالا میں ہر حاسد ظالم سے محفوظ رکھے، اللہم صل علی محمد. میں بلکہ بلکہ آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے بیٹے شہزادہ حافظ سید محسن علی زنجانی کی رسم نکاح آپ کے سفرے میں ہوا، سامنے دیدار تھا کریم کے سامنے ہوا، ان کی گواہی میں ہوا، آپ کی دعا سے ہوا، سبز گنبد کی زیر سایہ ہوا، اور یہ بہت بڑی سعادت ہے. میرا خاندان میں آج تک کبھی ایسا نہیں، خاندان زنجانی آلیہ میں اچھا. آپ مجھے یاد ہے میرا جو بیٹا ہے شہزادہ محسن زنجانی، بہت سال پہلے 12 سال پہلے کی بات ہے، جب آپ میرے گھر آئے تھے تو آپ نے کہا تھا یہ بیٹا نہیں یہ فرشتہ ہے، آپ کے گھر میں فرشتہ رہتا. تو وہ آپ کی بات پوری ہو گئی، آپ کے پیش میں پوری ہوئی کہ جب اس کی نکاح کا وقت آیا تو اس نے فرمائش کی کہ میرا نکاح سرکار کے قدم مدینہ میں ہوگا. یہ آپ کی دعا کا اثر ہے، اور آپ ہمارے لیے وہ ایسے ہی ہیں سادات گرانے کے لیے جیسے فرمان رسول ہے سلمان من اہل بیت، آپ ہمارے خاندان میں سلمان من اہل بیت کی خادم ہوں، آپ سادات میں ایسے ہی ہوں، آپ کا خادم ہوں، آپ کے خاندان، اللہ تعالیٰ آپ کی جتنی بھی دعائیں مستجاب ہوں، اللہ آپ کو اپنے بچوں کا سکھ عطا کرے، پاکستان کی خیر ہو، پاکستان کی خیر ہو، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وعافنا عن النار، دوار بجلی مقیم و صلات و نبی عطی ربنا قبل دوار ربنا قبل لی بدوار دیا بلی المومنین جو مجھے بحق یا حیو یا کیوں بلا نبی اللہ صلی اللہ محمد و علی محمد لا الہ الا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.